كلهم في النار سارے فرقے جہنم جائیں گے الا ملت واحدہ اصول لے لو ایک گروہ جنت جائے گا من ہی یا رسول اللہ وہ گروہ کون ہوگا فرمایا ما انا علیہ واصحابی اس طریقے والے کامیاب ہوں گے جو اس طریقے پر چلے گا جس پر میں نے اپنے صحابہ کو چلایا